شامل کرتے ہیں شکارپور سے۔ عنایت اللہ ملک کے مطابق دوران آپریشن شہید ہونے والے پولیس اہلکاروں کی نماز جنازہ پولیس ہیڈ کوارٹر میں ادا کی گئی۔ کچے میں ہونے والے آپریشن کے دوران شہادت پانے والے پولیس اہلکاروں کی نماز جنازہ ادا کی گئی۔ نماز جنازہ میں آر پی او سکھر، کامران فضل، ڈی آئی جی لاڑکانہ ناصر آفتاب، ڈپٹی کمشنر شکارپور کاشف نبی کھہڑو، ایس ایس پی شکارپور کیپٹن امیر سعود مکسی، ایس ایس پی کشمور-کندھکوٹ امجد شیخ اور سیاسی و سماجی افراد سمیت بڑی تعداد میں شہریوں نے شرکت کی۔ ایس ایس پی کیپٹن امیر سعود مکسی نے کہا کہ شکارپور پولیس کے جوانوں نے عوام کے امن و امان کو یقینی بنانے اور ڈاکوؤں کے خاتمے کے لیے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا، جو ضائع نہیں ہونے دوں گا۔ انشاءاللہ بہت جلد شہیدوں کا خون رنگ لائے گا۔ تمام شہیدوں کا جب تک انتقام نہ لے لوں چین سے نہیں بیٹھوں گا۔